पिटाई वालों को माफी नहीं है। नहीं है पक्की खबर है आपकी? बिल्कुल पक्की खबर है। आपकी चिड़िया यही कह रही है? मेरी चिड़िया इसलिए कह रही है कि इन लोगों ने उन तनसीबात पे हमला किया है, आर्मी कोर कमांडर के घर पे हमले किए हैं। अदालत तो यही कह रहा है, अभी इनको सज़ा तो इसी बात का मिल रही है। तो इस तरह चीज़ें तो बिल्कुल काबिल बर्दाश्त नहीं है। इस इलेक्शन में मेरे वोट चोरी हुए हैं। मैं ये नहीं कहता कि इसमें तो कोई दो राय नहीं। मैंने डीसी को कहा था, मैंने कहा मैं तो जीतने वाला कैंडिडेट नहीं था, मेरे वोट क्यों चोरी के? बोलते हैं खान साहब जहाँ बड़ों का हो गया आप भी बर्दाश्त करें, आप बर्दाश्त करें। अच्छा ऐसे सीधे यही अल्फाज थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़ारों करोड़ों दुरूद सलाम हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल के लिए। हज़ारों करोड़ों दुरूद सलाम करबला में उन शुहदा के लिए जिन्होंने अपनी जानें देकर इस्लाम को बका बख्शी। मैं हूँ वॉइस ऑफ पाकिस्तान अयाज शाह। इस वक्त हम मौजूद हैं पख्तून रहनुमा के पास, जो वैसे तो पख्तून रहनुमा है लेकिन सियासी समाजी कोई भी मकतबा फ़िक्र कोई भी नौजवान इनको बुलाएं उनके मैदान में जाते हैं। जमीयत उलमा इस्लाम की टिकट पर हमेशा खड़े होते हैं और इनको पता भी होता है कि हारना है। अब्दुल सलाम नासिर साहब वही जवां है कबीले की आँख का तारा, शबाब जिसका है बेदाग ज़रब है कारी। सर सबसे पहले तो टाइम देने का वेलकम। मेहरबानी, शुक्रिया आपका शुक्रिया, सफ़र से आए, हमने जल्दी में वक्त लिया आपसे। सर 185 जरताज गुल मोहतरमा की नशिस्त खाली हुई है, सुना है सज़ा मिल रही है या फिर उनको नाअहल करार दे दिया गया है, क्या लगता है इलेक्शन होंगे? पहले तो ये बताएं। इलेक्शन इस बारे में पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने इस पे मुझे टाइम दिया है। इलेक्शन तो मेरे ख्याल में कुछ और भी सीटें खाली होनी है। अच्छा, जैसे हम सूरत-ए-हाल देख रहे हैं तो इलेक्शन कमीशन की तरफ से मुकम्मल जो चीज़ होती है इलेक्शन शेड्यूल वगैरह इस पे हम बात करेंगे। मैं तो इतना ही बोल सकता हूँ। आपको लगता है सर इलेक्शन होगा इस हल्के में, या जमशेद दस्ती की तरह कोई ऊपर से ही अदालती? नहीं, जमशेद दस्ती वाला इशू कुछ और था। ये तो इनको सज़ा हुई है, 10 साल सज़ा हुई है और अदालत ने सज़ा दी। मोहतरमा सरेंडर करके पहुंच जाती हैं अदालत फिर तो वो तो मेरे ख्याल में फिलहाल तो गिरफ्तार हो जाएगी। अच्छा, मतलब अभी माफ़ी की कोई नहीं, माफ़ी पिटाई वालों को माफ़ी नहीं है। नहीं है पक्की खबर है? बिल्कुल पक्की खबर है। आपकी चिड़िया यही कह रही है? मेरी चिड़िया इसलिए कह रही है कि इन लोगों ने उन तनसीबात पे हमला किया है, आर्मी कोर कमांडर के घर पे हमले किए हैं। अदालत तो यही कह रहा है, अभी इनको सज़ा तो इसी बात का मिल रही है। तो इस तरह चीज़ें तो बिल्कुल काबिल बर्दाश्त नहीं है। 185 में अगर इलेक्शन अनाउंस होता है तो सर आपकी जमात क्या आपको आ रहे हैं आप इलेक्शन पे, अगर या आपको टिकट मिलती है, वैसे तो आप ही उम्मीदवार होते हैं, क्या अगर आपकी जमात और टिकट देती है तो जमात अगर फैसला करती है, जिम्मेवारी मेरे कंधों पे डाल लेते हैं कि आपने इलेक्शन लड़ना है, बिल्कुल इलेक्शन तो लड़ना है, ये तो जमात का फैसला है। जमात अगर फैसला किसी और को टिकट देती है आप उसको बिल्कुल साथ होंगे। लेकिन एक बात बताएं सर, डेरा गाजी खान में अच्छे लोगों को आगे नहीं आने दिया जाता, जिनके पास हटो बचो का शोर होता है, गाड़ियाँ होती हैं, वो अवाम में मैसर भी नहीं होते। जैसे आप एक कॉल पे मिल जाते हैं माजरत के साथ। वैसे सर जी, मैं जब इलेक्शन मैंने लड़ा है, यही बातें हमने इलेक्शन कंपेयर में करते रहे कि यहाँ जो सरदारों का ओल्ड है, मैं कहता तो यहाँ आपका एयरपोर्ट है, जहाज़ नहीं है, रेलवे स्टेशन है, रेलवे नहीं है। तो सीवरेज का जो इन लोगों का निज़ाम होता है, रोड पहले बनाते हैं, सीवरेज बाद में तो अगर सीवरेज पहले बनाएंगे फिर रोड बनाएंगे, फिर तो दोबारा पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। तो इन लोगों की इस तरह की पॉलिसी होती है। एक आम वर्कर को मौका मिलना चाहिए कि आम बंदे को मिलना उनका आसान हो। उनका ये नहीं है कि आज तो सरदार साहब मिलता नहीं है, आज सरदार साहब चले गए, अभी अब देर हो गया। ये निज़ाम बड़ा ख़राब है। जैसे कि तब्दीली आई मोहतरमा जरताज गुल को डेरा गाजी खान की अवाम हर 5 साल बाद नया चेहरा देखना चाहते हैं, लेकिन मजहबी जमातों की तरफ उनका रुझान नहीं है। हमारे काद मौलाना फजल रहमान साहब का जो सियासत का तरीका है, आपने देखा होगा 5 साल 10 साल में। अब पंजाब वालों को भी पता चलता है कि सियासत अगर किसी ने करनी है, सियासत सीखनी है तो मौलाना साहब से सीखें। आप वर्ल्ड का ले लें, वर्ल्ड कप देख लें, फ़लस्तीन के हवाले से आप देख लें। अफ़गानिस्तान में मौलाना साहब गया था, जिस किस्म का उनको प्रोटोकॉल मिला, पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान का जो मतलब एक आलमी लीडर के तौर पर वो जाने और पहचाने जाते हैं। बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन डेरा गाजी खान में मैं ये कह रहा हूँ कि जमीयत उलमा इस्लाम या दीगर मजहबी जमातें हैं, जमात इस्लामी अपना प्लेटफार्म खड़ा कर लेती है, जमीयत उलमा इस्लाम अलहदा, मतलब यहाँ उनके इख्तलाफ ज़्यादा बढ़ जाते हैं। सर जी, जमात इस्लामी और उनका तो अलहदा पार्टी है, हमारा अलहदा पार्टी है। पहले अगर जमीयत उलमा इस्लाम DG खान में टिकट लिया
پھر کوئی ادھر ادھر کر کے سرداروں کے ہاتھوں کوئی الیکشن فزیکلی الیکشن نہیں لڑا جماعت علماء اسلام نے. اس دفعہ آپ بھی تھے, ہم نے الیکشن لڑا, اور جو زروار ادارے ہیں ان کو بھی بتا دیا تھا کہ واقعی جماعت علماء اسلام تو الیکشن لڑتی ہے. مجھے بڑا افر ہوئے ہیں الیکشن کے دوران, بڑے افر ہوئے تھے. وہ زروار لوگوں کی طرف سے افر ہوئے تھے. ہاں. اچھا یہ بتائیں کہ مطلب اسٹیبلشمنٹ نے بھی رابطہ کیا یا بالکل کیا. پھر سیٹ آپ کو مل سکتی تھی اگر آپ؟ نہیں سیٹ نہیں, وہ کہہ رہے کہ پیسے لے لیں, آپ بیٹھ جائیں. آپ ہمارے کینڈیڈیٹ کو, یہ سب کچھ ہوتا ہے الیکشن میں, سب کچھ بالکل ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. ہمارے کینڈیڈیٹ کو سپورٹ کریں, وہ ایک جمعیت آپ بیٹھ جائیں, آپ کو یہ مراعات دیتے ہیں, آپ کو یہ پیسے دیتے ہیں, آپ کو جو خرچہ ہے, آپ ہمارے کینڈیڈیٹ کو جو ہے نقصان دے رہے ہو, آپ جیت تو نہیں سکتے ہو. یہ مجھے بھی پتا تھا, ووٹ کاٹیں گے. یہ مجھے بھی پتا تھا کہ میں این اے کو جیت نہیں سکتا تھا اس وقت, لیکن میں نے جھنڈے کو زندہ کرنا تھا. دو سوال ہیں سر. ایک تو آپ نے کیا جمعیت علماء اسلام کی اعلیٰ قیادت کو یہ بتایا کہ مجھے آفرز آ رہی ہیں؟ اعلیٰ قیادت کو تو میرے خیال میں اس طرح کی کوئی بات نہیں ہوئی تھی. توسر شریف میں ملاقات ہوئی تھی, مولانا صاحب ابھی جو پہلے آئے تھے, ان کو پتہ ہے مولانا صاحب 7 سیٹیں ہمیں کیوں ملی. ان کو نہیں پتہ کہ مولانا صاحب کو ورلڈ کی جو ایجنسیاں ہیں وہ نہیں چاہتے ہیں کہ مولانا صاحب کو اتنا پاور ملے کہ قانون میں کردار ادا کرے, قومی اسمبلی میں, سینٹ میں, کہ ایسے قانون سازی ہوتی ہے اس حوالے سے اتنا کھل کے بات کر رہے ہیں آپ, ایسے مشکل ہو سکتی ہے. سیدھی سی بات ہے. اچھا جو میں ہمیشہ کھل کے بات کرتا ہوں, آپ کو پتہ ہے. اچھا یہ آفر کرنے والے تھے وہ کیا عوامی مفادات کو بھی سامنے رکھتے ہیں یا بس ان کو اپنا بندہ چاہیے؟ وہ خود ہی ترتیب بنا لیتے ہیں کہ کس کو بنانا ہے کس کو نہیں بنانا. مجھ پہ 2-3 دفعہ, ایک دفعہ بھی نہیں 3 دفعہ مجھ پہ اس طرح کوئی ان لوگوں نے کوشش کی ہے کہ بھائی آپ مہربانی کریں, آپ ودرا کریں, بیٹھے ہمارے کہنے پہ بیٹھے. نہیں, ٹکٹ مجھے جمعیت علماء اسلام نے دیا ہے, قیادت نے دیا ہے, میں نے الیکشن لڑنا ہے. اور اس الیکشن میں میرے ووٹ چوری ہوئے ہیں. میں یہ نہیں کہتا کہ اس میں تو کوئی دو رائے نہیں. میں نے ڈی سی کو کہا تھا, میں نے کہا میں تو جیتنے والا کینڈیڈیٹ نہیں تھا, میرے ووٹ کیوں چوری. کہ بولتے ہیں خان صاحب جہاں بڑوں کا ہو گیا آپ بھی برداشت کریں. سیدھی یہی الفاظ تھے. تو جمعیت علماء اسلام کا یہاں ووٹ ہے, لوگ محبت کرتے ہیں. پچھلے جتنے بھی الیکشن گزرے ہیں یہاں جو کینڈیڈیٹ بنے تھے وہ الیکشن کی دنوں تک نہیں پہنچ سکتے تھے, وہ بس ودرا کر لیتے تھے یا کوئی کسی کی مطلب استقامت نہیں تھی, بس تھوڑا پیچھے ہو جاتے. اس دفعہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو یہاں پنجاب کی بڑی پارٹیاں ہیں, یا نون ہے, مسلم نون, پیپلز پارٹی, اس لیول کے ہمارے جلسے ہوئے ہیں. سر جلسے ہوئے, آپ کے پولنگ ایجنٹ بیٹھے تھے, اس دفعہ پوری نظام تھا. مولانا انعام میں نے دیکھا آپ کے گراؤنڈ پہ, آپ کا ہر جگہ پہ پولنگ ایجنٹ بھی بیٹھا تھا. بالکل. اور آپ نے پوری ترتیب کے ساتھ الیکشن لڑا. اب مجھے صرف ایک بات بتا دیں, ڈیرہ غازی خان کے نوجوانوں کے لیے, ڈیرہ غازی خان کی عوام کے لیے, اگر آپ کو ٹکٹ ملتی آپ کیا پیغام دیں گے کہ لوگ آپ کو کیوں ووٹ دیں؟ ایک تو میں سردار نہیں ہوں, میں آپ کے کلاس کا بندہ ہوں, میرا ملنا آسان ہوگا. اگر اللہ تعالیٰ نے کبھی موقع دیا بھی تو سب سے پہلے یہی کروں گا کہ ملنا آسان ہو. جو آپ وعدہ کر رہے ہیں جیسے ہیں ویسے رہیں گے؟ میں انشاءاللہ میسیج کا جواب بھی دیتے ہیں, رات کو 2 بجے بھی کال 2 بجے ہو سکتا ہے کہ 2 بجے آپ کا کال میں نہ سن سکوں, لیکن آپ کال بیک بھی کرتے ہیں. کال پھر بتا دوں لیکن ایسے ہی رہیں گے جیسے رہیں گے. ایاز صاحب کی کال آئی ہوئی ہے. لازمی بات ہے جب بندہ ایم بن جاتا ہے, ایم پی اے بن جاتا ہے, ان کی مصروفیات بڑھ جاتی ہے. لیکن عبدالسلام ناصر صاحب عبدالسلام ناصر رہیں گے, تبدیل نہیں ہوں گے, باہر پہرے دار نہیں بٹھائیں گے, گن مین نہیں ہوگا. گن مین تو ایک آپ کا پاکستان کا صورتحال ہے, جب آپ وہ ان کو بھی بٹھانا پڑتا ہے, ٹھیک ہے, مگر آسانی ہوئے گی انشاءاللہ. ملنے جیسے ہیں ویسے ہی رہیں گے, ملنے میں انشاءاللہ دقت نہیں ہوگی. اور ڈیرہ غازی خان کے لیے کیا کریں گے سر؟ ڈی جی خان کے لیے پہلے تو جو یہ ہمارے سیوریج کا معاملہ ہے, ہمارے جو ایئرپورٹ ہے, جو ایک تعلیمی اداروں میں جو کوتاہیاں ہیں, جو ہمارے پولیس نظام ہے, انصافی اس کو ختم, جو ہمارے پولیس نظام میں بے انصافی ہے, قانون میں بے انصافی ہے, سب سے پہلے. اور یہ ایک بات اور بھی بتا دوں, یہ جس دفتر میں آج آپ بیٹھے ہیں میرے ساتھ, اس کو ہم نے ہیڈ کوارٹر کا دفتر کا درجہ دے دیا جمعیت علماء اسلام. جمعیت علماء اسلام کا ہیڈ کوارٹر ہے. 14 اگست کو ہم نے یہاں پرچم کشائی کی. یہاں میں خود نہیں تھا, میرا اپنا بڑا مسئلہ تھا, بلوچستان میں تھا. یہاں ایک بہت بڑا پروگرام ہوا تھا. اب جو بھی کارکن آئے گا یہاں ان کو ویلکم کہیں گے, ان کو سنیں گے, جو وس میں ہوگا انشاءاللہ وہ کریں گے, ضرور کریں گے.
عبدالسلام ناصر صاحب ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے. میں آپ کو ایک بات بتاتا چلوں. پچھلے دنوں میرے ساتھ ایک واقعہ پیش آیا. ایک ان نون بندے کے ساتھ زیادتی ہو رہی تھی. میں نے کال کی کہ سر انہوں نے کچھ نہیں پوچھا وہ پختون ہے بلوچ ہے کون ہے. انہوں نے کہا کس تھانے کا مسئلہ ہے. تو میرے خیال میں کہ ایسے لوگوں کو بھی چانس ملنا چاہیے اور ہمیں ہر کسی کی سیاسی رائے کا احترام کرنا چاہیے. جمعیت علماء اسلام کے عبدالسلام ناصر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. اسی طرح ہمیں دیکھتے رہیں. پاکستان زندہ باد.